تلنگانہ این آر آئیز ویلفیئر ایسوسیشن کی جانب سے سالانہ نعت و قرات مقابلوں کا انعقاد عمل میں لایا گیا۔ اس موقع پر ٹی آر ایس لیڈر رحیم اللہ خان نیازی، مشتاق ملک، جاوید خان کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے۔ اگر تو دنیا میں استغفراللہ بشر مانتا تھا تو وہاں بھی کہے گا بشر، تو ٹوٹلی فیل، دوزخ یقینی ہوگی، جبکہ تو دو سوال کا جواب دے چکا ہے۔ دوسرے پاس ہونے کے لیے تیسرا سوال کا جواب دینا ضروری ہے۔ اہل سنت والجماعت کا یہ عقیدہ ہے کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ہیں، اور جو ہے یہ اسی کی ٹریننگ ہے۔ میلاد منانا، میلاد کے جلسے منانا، فضائل رمضان منانا، نعتیہ محفلیں سجانا، قرآت کے جلسے سجانا، اسی کی ٹریننگ ہے کہ خبر میں تیسرا سوال کا جواب۔ جتنے سائنٹسٹ آپ کو دنیا میں نظر آئے ہیں، وہ اپنا اپنا کام کر رہے ہیں، نئے نئے انوینشنز کو جا رہے ہیں، وہ سارے سائنٹسٹ کا علم قرآن ہی سے، قرآن ہی سے۔ اور اگر قرآن میں وہ علم نہیں ہے تو قرآن از اے انکمپلیٹ بک، اور اور فیتھ اینڈ بلیف از اے قرآن کمپلیٹ بک۔ قرآن ایک مکمل کتاب اور ایک ایسی کتاب ہے جو سمجھیے کہ ان چیلنجبل کتاب ہے۔ قرآن کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا، یہ اللہ کی کتاب ہے اور ہم اس کو ڈیفینڈ کر سکتے ہیں۔ یہ خالی فیت اور بلیف کی بات نہیں ہے، بلکہ پریکٹیکل ہم بتا سکتے ہیں، دنیا کے سامنے چیلنج کر سکتے ہیں کہ یہ اللہ کی کتاب ہے۔ مہینہ